बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। DYHD सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम रज़ा। और आज की वीडियो में हमारा जो टॉपिक है, इसका ताल्लुक जो है वो ज्योग्राफ़ी के साथ भी है और हिस्ट्री के साथ भी है, लेकिन ना तो डायरेक्टली ज्योग्राफ़ी के साथ है, ना ही डायरेक्टली हिस्ट्री के साथ है। इसका बुनियादी ताल्लुक जो है हमारी घर गृहस्थी के साथ है, हमारे रहन सहन के साथ है, तहज़ीब व तमद्दुन के साथ है। और इसकी बैकग्राउंड में आपको बता दूं कि इसकी बैकग्राउंड ये है कि शेर शाह सूरी ने यहाँ पर ज़मीन को मापने के लिए, ज़मीन को जांचने के लिए, ज़मीन को जो है ना वो मैयर करने के लिए कुछ चीज़ें और कुछ जो है वो छोटे छोटे जो है ना वो इस्तिलाहात बनाई थी। हमारे पास आज भी वही इस्तिलाहात जो है वो चल रही हैं, तो आज हम उनके बारे में बेसिकली बात करने जा रहे हैं। और ये मुआशरती उलूम के अंदर भी जो है ना वो बड़ी जगहों पे मुझसे ये क्वेश्चन किया गया था, तो मैंने सोचा कि इसकी जो है ना वो एक बेसिकली ये मैंने एक दो जगहों पे जो है ना वो ट्रेनिंग सेशन दिया है। तो वहाँ पर चूँकि जो है ना वो ऑफिशियल ट्रेनिंग सेशन था, तो मुझे उसकी रिकॉर्डिंग की इजाज़त नहीं थी है जो है वो अफसरान बाला की तरफ से। तो मैंने फिर सोचा कि आपको जो है ना वो आसान ज़ुबान में और आसान अंदाज में ये मामला जो है वो एक लेक्चर की सूरत में जो है वो समझा दिया जाए। ठीक है जी, तो चलिए शुरू करते हैं जी। आज का हमारा मौजू है कि ज़मीन को किन किन अंदाज से और किस किस तरीके से मापा जाता है। और सबसे पहले आपने नक्शे के बारे में सुन रखा है, लेकिन नक्शे के अंदर जाकर आपने लॉन्गिट्यूड और लैटीट्यूड सुन रखा है, लेकिन अगर मज़ीद उसको डिवाइड करके जब हम जाते हैं तो उसमें क्या कुछ होता है जब हम ज़मीन को मज़ीद जो है वो एकड़्स की सूरत में जाकर मैयर करते हैं। तो आइए अब थोड़ा सा जो है ना वो चंद मज़ीद इस्तिलाहात के बारे में आपको जो है ना वो बता दूं। ज़मीन के खातों में ख्यूट, खतौनी, खसरा, नंबर और दीगर इस्तिलाहात क्या हैं, जानिए इस तहरीर में। अच्छा जी, मौज़ा नंबर 1, ये एक बड़ा यूनिट होता है जो अमूमन एक बड़े गांव या एक से ज़्यादा छोटे गांव को मिलाकर बनाया जाता है। मौज़ा का नाम इस गांव या एरिया के नाम पर ही दर्ज होता है। ख्यूट नंबर, खेवट भी पढ़ते हैं इसको, लेकिन ख्यूट भी जो है वो पढ़ा जाता है। जब मौज़ा बन जाता है तो इसमें बहुत सारे लोगों और ख़ानदानों की ज़मीन शामिल होती है। इसकी तकसीम मज़ीद आसान बनाने के लिए खेवट या ख्यूट नंबर जो है वो दिए जाते हैं। मसलन ये 100 एकड़ एक ख़ानदान के पास है, इसे एक नंबर दे दिया कि फ़लाँ मौज़ा का ये खेवट या ख्यूट नंबर जो है जो फ़लाँ ख़ानदान के इन हिस्सादारों के पास है, या मुख्तलिफ़ ख़ानदानों या लोगों की ज़मीन को मिलाकर भी एक खेवट या एक ख्यूट जो है वो बनाया जाता है। इसका नंबर तब्दील हो सकता है जब कोई ज़मीन फ़रोख्त करता है या उसकी कोई तब्दीली होती है, तो आपके लिए खेवट का नंबर जो है वो तब्दील कर दिया जाता है या बदल दिया जाता है। नंबर 3 पे जी खतौनी नंबर। मौज़ा भी बन गया, इसमें खेवट नंबर या ख्यूट नंबर भी जो है वो लग गए। अब खेवट में बहुत सारे मालकान हैं, किसी के पास 5 एकड़ है, किसी के पास 10 और किसी के पास 2 एकड़। तो इनको कैसे पहचाना जाएगा, पहचानेंगे इस खेवट में कौन से बंदे की कितनी ज़मीन है, तो उसके लिए हर हिस्सादार को एक खतौनी नंबर लगा दिया जाता है। मसलन खेवट नंबर 1 में 10 एकड़ ज़मीन है और 2 मालक हैं, तो 5-5 एकड़ के तो 5-5 एकड़ के तो उन दोनों को अलग अलग नंबर दे दिया जाएगा 5-5 एकड़ का, जिसे खतौनी नंबर कहते हैं। यह नंबर भी तब्दील होता रहता है जब कोई अपने हिस्से से फ़रोख्त कर दे किसी को, या ऐसी कोई दूसरी तब्दीली हो। नंबर 4 पे जी खसरा नंबर। अब एक खतौनी में जो 5 एकड़ थे, जो हमने मिसाल में लिए 5 एकड़, हकीकत में उनकी तादाद जो भी होगी, हर एकड़ को एक ख़ास नंबर दिया जाता है जो कि खसरा नंबर कहलाता है। यह नंबर कभी तब्दील नहीं होता, चाहे कोई फ़रोख्त करे, मगर खेत का खसरा नंबर एक ही रहेगा। और इसमें खेत के चारों तरफ से पैमाइश भी लिखी होती है कि इस खसरा नंबर का खेत है, इसकी लंबाई चौड़ाई वगैरह क्या है। मसावी जो है वो बेसिकली शजरा को कहते हैं, शजरा को भी कहा जाता है। 5 नंबर पे ये मौज़ा का नक्शा होता है कि कहाँ किसका खेत है, कहाँ रास्ता है, कहाँ क्या है, सब इसमें होता है। पटवारी के पास ये नक्शा एक कपड़े पर बना होता है जिसे लट्ठा भी कहा जाता है। जमाबंदी,
جمع بندی، اس میں ایک موضع کے کسی کھیوٹ کی، کسی کھتونی کے، کسی خسرہ میں کتنے مالک ہیں سب کی تفصیل درج ہے۔ اس میں یہ بھی درج ہوتا ہے کہ مالک کون ہے اور زمین کاشت کون کر رہا ہے، ٹھیکہ پر یا کیسے۔ زمین کی فرد بھی اسی رجسٹری کی تفصیل کی بنیاد پر جاری ہوتی ہے۔ گردواری نمبر 7 جی، گردواری، آپ جس رقبہ کے جو ہے وہ مالک ہیں یا مزارع ہیں، اس رقبہ میں کیا کاشت ہوتا ہے یا کیا کاشت کیا ہوا ہے، اس کی تفصیل بھی پٹواری درج کرتا ہے۔ اسے گردوری یا گردوری جو ہے وہ کہتے ہوتے ہیں، اسے گردوری کہتے ہوتے ہیں جی۔ گردواری اور ہے، گردوارہ اور گردواری جو ہے نا وہ اور ہے۔ یہ سلائیڈ کا تھوڑا سا ایشو بن گیا ہے۔ اصل لفظ جو ہے وہ گردوری ہے۔ گردوری جو ہے وہ لکھی جاتی ہے۔ گردوری کا مطلب یہ ہے، بنیادی لفظی مطلب یہ ہے کہ اس زمین کے اندر جو ہے نا وہ کاشت ہونے والی چیزیں ہیں، ان کی ڈیٹیل جو ہے نا وہ یہاں پر بیان کی گئی ہے، اور ان کے جو ہے نا وہ گردوری کا ایک مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ اس سے نکلنے والی فصلیں کتنی ہیں، اور دوسرا اس کے اندر بوئی جانے والی فصلیں جو ہے نا وہ کتنی ہیں۔ یہ ساری کی ساری ڈیٹیل جو ہے وہ اس عمل کا نام جو ہے وہ گردوری ہے۔ آپ جس رقبہ کے مالک ہیں یا مزارع ہیں، اس رقبہ میں کیا کاشت ہوتا ہے یا کیا کاشت کیا ہوا ہے، اس کی تفصیل بھی پٹواری درج کرتا ہے، اسے گردوری کہتے ہیں۔ اہم نوٹ: زمین خریدتے وقت ہمیشہ خسرہ نمبر کی فرد کی بنیاد پر زمین خریدیں۔ مثلا فرض کریں کہ ایک بندہ 2 ایکڑ کا مالک ہے، اس کا کھیوٹ نمبر 1 ہے، اور اس کے 2 ایکڑ کھیوٹ نمبر کی ایک کی الگ الگ کھتونی نمبر 5، خسرہ نمبر 50، اور دوسرا ایکڑ کھتونی نمبر 10 میں خسرہ نمبر 100 ہے۔ آپ اس سے 1 ایکڑ خریدنا چاہتے ہیں، اور وہ آپ جو پسند کرتے ہیں اس کا خسرہ نمبر 50 ہے، مگر اسے فرد اسے 50 نمبر خسرہ کی نہیں بلکہ پوری رقبے کی کھیوٹ سے ملتی ہے، جس میں وہ آپ کے نام 1 ایکڑ کروا دیتا ہے، تو آپ قانوناً آپ اس کے دونوں ایک میں خسرہ نمبر 50 اور خسرہ نمبر 100 میں آدھے آدھے ایکڑ کے مالک بن جائیں گے۔ اور اگر خسرہ نمبر 50 فرد ہی آپ کو دے گا تو اس کی بنیاد پر وہی ایکڑ پورا آپ کے نام لگے گا، بے شک وہ آپ کو آپ کا پسند کیا ہوا خسرہ نمبر 50 ہی کاشت کے لیے دے رہا ہو، مگر مستقبل میں آپ کے بچوں میں جھگڑا ہو سکتا ہے کہ آپ کے یا اس کے بچے کہیں کہ آپ کا آدھا ایکڑ یہاں بول رہا ہے، یہاں جاؤ، ہم وہاں ہیں، ہم وہاں جائیں گے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ تو 2 ایکڑ کی مثال تھی۔ اگر اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کسی زیادہ ایکڑ کے مالک سے زمین خرید لیں تو بعد میں وہ کہتا ہے کہ میں نے یہ ایکڑ نہیں بلکہ کوئی دوسرا دیا تھا، لہٰذا اسے کاشت کرو جا کر، وہ چاہے بنجر ہو، اس لیے زمین لینے دینے سے پہلے تسلی کر لیا کریں۔ اب میں دوبارہ سے ایک دفعہ جو ہے نا وہ آپ کے سامنے ان کو جو ہے نا وہ پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو جو ہے نا وہ ذرا آسانی رہے۔ 7ویں نمبر پر جی گردوری تھی، 6 نمبر پر جمع بندی، 5ویں نمبر پر جو ہے وہ مساوی یا شجرہ، مساوی یا شجرہ۔ شجرہ بنیادی طور پہ جو ہے نا وہ اس میں 2 پہلو ہوتے ہیں۔ شجرہ کے حوالے سے ایک بات میں اس وقت بتانا بھول گیا تھا، شجرہ صرف زمین کا نہیں ہوتا، شجرہ کاسٹ کا بھی ہوتا ہے۔ اور شجرہ جو ہے نا مطلب ہے کہ اس میں پھر گوت ہوتی ہے، اس میں پھر جو ہے نا وہ آگے جد ہوتی ہے، جد کے اندر پھر گوتیں ہوتی ہیں، پھر ٹبر ہوتے ہیں، اس طرح کر کے بھی جو ہے نا وہ شجرہ ہوتا ہے۔ اور ایک جو سٹرنگ ہوتی ہے شجرے کا، ایک جو وہ ہوتا ہے، ایک سٹرنگ یا ایک جو لڑی ہوتی ہے، وہاں سے لے کر بھی اوپر تک جو ہے وہ سارا شجرہ ہوتا ہے۔ بنیادی طور پہ شجرہ جو ہے وہ زوات کے اندر بھی ہوتا ہے اور زمینوں کے اندر بھی ہوتا ہے، لیکن زمینوں کے اندر جو ہے نا اس کو مساوی بھی جو ہے نا وہ کہا جاتا ہے۔ نمبر 4 پہ خسرہ نمبر ہے۔ خسرہ کے حوالے سے جو ہے نا میں یہاں پر تھوڑی سی تفصیل آپ کو دینا چاہ رہا تھا۔ ہوتا کیا ہے کہ خسرہ بیسیکلی ایک بیماری کا نام بھی ہے جو کہ بچوں کو لگتی ہوتی ہے، اور خسرہ سے بچاؤ کے اور چیچک سے بچاؤ کے جو ہے نا وہ انجیکشن لگوائے جاتے ہیں۔ تو اس خسرہ میں اور اس خسرہ میں بڑا فرق ہے، اور یہ میں آپ کو جو ہے نا بیسیکلی سمجھانا چاہ رہا تھا۔ اس وقت جو ہے نا وہ میرے ذہن سے جو ہے نا وہ یہ اتر گیا تھا، اور ابھی آپ کی خدمت میں جو ہے نا وہ دوبارہ سے جو ہے وہ پیش کر دیا ہے، اور یہ پیچ انشاءاللہ العزیز آپ کو جو ہے نا وہ مل جائے گا اور آپ کے سامنے جو ہے وہ پیش کر دیا جائے گا۔ اور 3 ہے جی کھتونی نمبر،
اور خطونی نمبر کا میں جو ڈیٹیل میں آلریڈی بتا چکا ہوں آپ کو، اس میں کوئی جو ہے نا وہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جو ہے وہ، اور کھیوٹ بھی ہم اس پہ بات کر چکے تھے. یہ دو ہی جو ہے نا وہ رہتے تھے جن کا وہ سلائیڈ آگے پیچھے ہو گئی تھی، تو دو چیزیں جو ہے نا بتانا ضروری تھیں. تو پھر میں نے جو ہے نا سلائیڈ کو چینج کیے بغیر ہی جو ہے وہ، چونکہ میں نے اس کی جب سلائیڈز بنوائی تھیں ایڈیٹر کے تھرو، تو اس وقت میں نے ان کو جو ہے نا 2-3 مرتبہ پڑھ لیا تھا. تو وہ پڑھنے کی وجہ سے مجھے ان کو اچھا خاصا جو ہے وہ سمجھ میں آ گیا تھا اور ذہن میں تھا. تو وہ اینڈ پہ جو ہے وہ لیکچر کو کلوز کرنے سے پہلے اور اس سیشن کو کلوز کرنے سے پہلے وہ میرے ذہن میں آ گیا. تو میں نے سوچا کہ آپ کو یہاں سے ہی بتا دوں تاکہ جو انفارمیشن جا رہی ہے وہ پراپر اور پوری جائے آپ تک. تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے جی، اور نئے ٹریننگ سیشن کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے اور میرے ساتھ مل کر جو ہے وہ کہیے انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور. Let me go now, say with me, do something more for humanity.